قربانی کے مسئلے پر بعض لوگ ایک یہ بھی اعتراض کرتے ہیں، شبہ کرتے ہیں، اشکال پیدا کرتے ہیں کہ ہم ایک دن میں لاکھوں کروڑوں جانور ذبح کرتے ہیں جس سے معیشت ٹھپ ہوتی ہے، معیشت کا بہت نقصان ہوتا ہے، معیشت بہت متاثر ہوتی ہے۔ یا تو آپ جانور کو دیکھیں نا، خریدیں اور بیچیں، اس سے تو اکانومی اور معیشت ٹھیک ہوگی۔ جانور کو لیا، ذبح کیا، تقسیم کر دیا تو معیشت کمزور ہوگی۔ تو جانور ذبح کرنے سے قربانی کے موقع پر معیشت متاثر ہوتی ہے، لہٰذا اگر معیشت کو مضبوط کرنا ہے تو ایک دن میں جانور ذبح کر کے یوں تقسیم نہ کرو، اس نظام سے معیشت کمزور ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ نادانی ہے، غفلت ہے، جہالت ہے، عقل کی کمی ہے۔ اگر آپ سب چیزوں پر غور کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ قربانی کے حکم پر عمل کرنے کی وجہ سے معیشت کمزور نہیں ہوتی بلکہ معیشت مضبوط ہوتی ہے۔ لاکھوں بے روزگاروں کو روزگار ملتا ہے۔ کیسے؟ نمبر ایک، جب جانور کو پالنا ہے تو کون پالے گا؟ جانور کو جب پالنا ہے تو کون پالے گا؟ نوکر چاہیے، اس کو ملازمت مل گئی۔ نمبر دو، جانور کو جب پالنا ہے تو چارہ خریدنا ہے، اور چارہ تب خریدیں گے جب چارہ ہوگا تو کسان کی فصلوں میں چارہ اگے گا، زمینیں آباد ہوگی تو کسان کا نفع ہوگا۔ نمبر تین، جب جانور کو رکھنا ہے تو اس کی دیکھ بھال کرنی ہے، اتنے جانور کی دیکھ بھال خود کیسے کریں گے، اس کے لیے نوکر چاہیے، تو دو چار غریب اور ہیں جن کو مزید ملازمت مل جائے گی۔ پھر جب آپ نے جانور کو رکھنا ہے، یہ جانور دودھ بھی دے گا، آپ اس دودھ کو فروخت کریں، شریعت منع تو نہیں کر رہی، جانور کے اندر دودھ ہے، اور یہ مستقل نظام ہے جو ہوٹلوں کا، گھروں کا، ساری ضرورتوں کو یہ پورا کر دیتا ہے۔ نمبر پانچ، جب یہ قربانی کے دن آتے ہیں تو جانور کو زمینوں سے، ڈیروں سے، باڑوں سے اٹھا کے منڈی تک لانا ہے، منڈی تک منتقل کرنے کے لیے تو موٹر چاہیے، گاڑیاں چاہیے، اور مختلف سروسز چاہیے، اس کے لیے افراد چاہیے۔ تو دیکھو ایک کتنی بڑی معیشت ہے، گاڑیاں آ گئیں، پٹرول آ گیا، ڈیزل خرچ ہوا، سڑکیں بنانی پڑیں، مزدوروں نے کام کیا ہے، تو اس سے معیشت مستحکم ہوتی ہے، معیشت کمزور نہیں ہو رہی۔ نمبر چھ، اس سے مستقل منڈیوں کا نظام بنے گا، لوگوں کا کاروبار بنے گا۔ اب ظاہر ہے منڈی میں کچھ لوگ پہلے آئیں گے، منڈی میں کچھ جگہ بنائیں گے، جب لوگ آئیں گے تو منڈی میں ہوٹل بنے گا، ان کو کھانے کی ضرورت ہوگی، پھر ہوٹل کی اشیاء چاہیے، اس کے لیے پھر مزید ایک نظام بنانا پڑے گا۔ تو اس میں معیشت مضبوط ہو رہی ہے، معیشت کمزور نہیں ہو رہی۔ جب آپ نے جانور لیا ہے، بدلے میں پیسہ دیا ہے، تو زر مبادلہ ہے، یہ زر مبادلہ ہے۔ تو جانور لینا، بدلے میں پیسے دینا، اب پیسہ ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کے اندر گیا ہے، ایک بندے کے ہاتھ کے اندر پیسہ نہیں رہا بلکہ دولت تقسیم ہو رہی ہے، اور دولت کا ایک بندے کے ہاتھ میں رہنا یہ معیشت کو تباہ کرتا ہے، اور دولت کا تقسیم ہونا اور ایک سے دوسرے کے بعد منتقل ہونا، اس سے معیشت مستحکم ہوتی ہے۔ تو اس سے معیشت کمزور نہیں ہو رہی بلکہ معیشت مضبوط ہو رہی ہے۔ آپ نے جانور ذبح کرنے ہیں تو ذبح کرنے کے لیے قصاب چاہیے، کھال اتارنے کے لیے بندے چاہیے، تو یہ مستغرق نظام ہے۔ کتنے لوگ ہیں جن کو یہاں پھر کام مل جاتا ہے، پھر جانور ذبح ہو گیا، اب اس کے بعد جانور کی کھالیں ہیں، جب یہ کھالیں لیں گے تو فیکٹریاں چاہیے، تو صرف کھالوں کی وجہ سے فیکٹریاں لگ جائیں گی، پھر یہ کھالیں ہیں، اس سے کتنے سامان بنیں گے، اس سے کوٹ بنتا ہے، اس سے فٹ بال بنتے ہیں، اس سے والی بال بنتے ہیں، اور کتنی چیزیں ہیں جو اس کھالوں سے بن رہی ہیں۔ اگر آپ ان سب چیزوں کو دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ قربانی کے جانور ذبح کرنے سے معیشت کمزور نہیں ہوتی بلکہ معیشت مستحکم ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں حکم شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطائے، سمجھ آئیں احکام تب بھی عمل کریں، احکام کی حکمت سمجھ نہ آئے تب بھی عمل کریں۔ ہم حکمت، عقل، دانش کے پابند نہیں ہیں، ہم اللہ کے حکم اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کے پابند ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے حکم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔